ہر فورم پر آپ لے کر کے زیر قیادت وزیراعظم پاکستان عمران خان آپ سب کے پرزور استقبال میں تشریف لائیں گے پی ٹی آئی کے نائب چیئرمین مقتول شاہ محمود قریشی جو اوپر تھمبے پہ چڑھے ہیں تھمبے کو کرنٹ لگ جائے گا آپ نیچے اترے آج کشمیر میں اتنا کرنٹ ہے احمد افتخار کہتے ہیں میرے رب پہ کی ایک دعا میرے اس قوم کو ایک رہنما ظلم سے جو ٹکرا جائے باطل پہ جو چھا جائے اتحاد ایمان اور تنظیم شاہینوں کو سپاہ کہنا چاہتا ہوں کہ مظفر آباد میں کہتا ہوں ماشاءاللہ آپ سب کے پرزور استقبال میں میں اب دعوت خطاب دے رہا ہوں کس کو کیونکہ انتظار کی گھڑیاں اب ختم مل کے استقبال کیجئے گا کشمیر کی آن ہے آپ کشمیر کی شان ہے آپ کشمیر کی چار ہے آپ کشمیر کی پہچان ہے آپ کشمیر کے ترجمان ہے آپ عمران انشاءاللہ پاکستان